ये है वक्त मीडिया। अंजुमन गहवाराए अदब मुजफ्फरनगर के ज़ेरे एहतमाम मारूफ समाजी शख्सियत आसिफ राही के यौम पैदाइश के मौके पर उनके एजाज में एजाजिया मुशायरे का इनाकाद अंजुमन के सदर उस्मान आदिल साहब की सदारत अल्ताफ मशअल साहब की निजामत में हुआ। मेहमान खुसूसी रहे सैयद मोहम्मद राफे हुसैनी साहब, मेहमान जी वकार रहे आसिफ राही साहब, मुशायरे के कन्वीनर रहे नेक दिल खूब सीरत इंसान मेहमान नवाज शायर अहमद मुजफ्फरनगरी साहब। रूह जब वजद में आए तो गजल होती है, रूह जब वजद में आए तो गजल होती है, या कोई दिल को दुखाए तो गजल होती है। आइए इस गजल के माहौल को और थोड़ा सा आगे बढ़ाया जाए। हमारे दरमियान हमारी मुजफ्फरनगर के ऑल इंडिया मुशायरों में नुमाइंदगी करने वाला शायर, नौजवान शायर हमारे दरमियान इस वक्त मौजूद। हम चाहते हैं कि अब उनको सुना जाए। मेरी मुराद है जनाबे नवेद अंजुम से कि वो माइक पर तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। जोरदार तालियों के साथ नवेद अंजुम साहब का इस्तकबाल किया जाए। सबसे पहले मैं जनाब आसिफ भाई को यौम पैदाइश की मुबारकबाद पेश करता हूँ और एक कता आपकी तरफ से अर्ज किया है कि तुम चरागा कर रहे हो, तुम चरागा कर रहे हो और मैं नाशाद हूँ। क्या मिसरा है भाई, वाह। तुम चरागा कर रहे हो और मैं नाशाद हूँ, और मैं नाशाद हूँ। शम्मे हस्ती की अजीजो रोशनी कम हो गई। तुम चरागा कर रहे हो और मैं नाशाद हूँ। शम्मे हस्ती की अजीजो रोशनी कम हो गई। यौम पैदाइश की मुझको मत मुबारकबाद दो, मुझको ये गम है कि मेरी जिंदगी कम हो गई। मुझको ये गम है कि मेरी जिंदगी कम हो गई। यौम पैदाइश की मुझको मत मुबारकबाद दो, मुझको ये गम है कि मेरी जिंदगी कम हो गई। अब वाह वाह कुछ मुतफर्रिक अशार। जी जी इरशाद। उम्मीदें छोड़कर खामोश हो जाने को कहती है। उम्मीदें छोड़कर खामोश हो जाने को कहती है। मुझे ये खामोशी चुपचाप सो जाने को कहती है। वाह वाह। उम्मीदें छोड़कर खामोश हो जाने को कहती है। मुझे ये खामोशी चुपचाप सो जाने को कहती है। छुपा है सांप तेरे दिल के आस्ताने में, छुपा है सांप तेरे दिल के आस्ताने में, अभी है एक तकल्लुफ सा दोस्ताने में। छुपा है सांप तेरे दिल के आस्ताने में, अभी है एक तकल्लुफ सा दोस्ताने में। हमारे नाम का पत्थर कहीं भी नस्ब नहीं, तबाह हो गए हम रास्ता बनाने में। हमारे नाम का पत्थर कहीं भी नस्ब नहीं, हमारे नाम का पत्थर कहीं भी नस्ब नहीं, तबाह हो गए हम रास्ता बनाने में। तबाह हो गए हम रास्ता बनाने में। मेरी वफाओं की ताकत को नापना एक दिन, मेरी वफाओं की ताकत को नापना एक दिन, तुम्हारी जान निकल जाएगी भुलाने में। ताकत को नापना एक दिन, तुम्हारी जान निकल जाएगी भुलाने में। बंधा था कोई कबीले की सख्त रस्मों से, बंधा था कोई कबीले की सख्त रस्मों से, पसीने छूट गए उसका दिल चुराने में। बंधा था कोई कबीले की सख्त रस्मों से, पसीने छूट गए उसका दिल चुराने में, पसीने छूट गए उसका दिल चुराने में। बंधा था कोई कबीले की सख्त रस्मों से, पसीने छूट गए उसका दिल चुराने में, पसीने छूट गए उसका दिल चुराने में। कश्मकश में क्यों अभी से खुद को रखूं मुब्तला, वाह वाह। कश्मकश में क्यों अभी से खुद को रखूं मुब्तला, क्या खबर है सामने कल कैसा मंजर आएगा। कश्मकश में क्यों अभी से खुद को रखूं मुब्तला,
کیا خبر ہے سامنے کل کیسا منظر آئے گا، جب ہنسی ہونٹوں کو خود دینے لگی خوش فہمیاں، کون پھر رونے کو ان خوابوں سے باہر آئے گا۔ جب ہنسی ہونٹوں کو خود دینے لگی خوش فہمیاں، کون پھر رونے کو ان خوابوں سے باہر آئے گا، کون پھر رونے کو ان خوابوں سے باہر آئے گا۔ پہلے لگتے تھے بہت خوب نشانے میرے، پہلے لگتے تھے بہت خوب نشانے، بہت خوب نشانے میرے، اب تو چلتے ہی نہیں ان پہ بہانے میرے۔ واہ پہلے لگتے تھے بہت خوب نشانے میرے، اب تو چلتے ہی نہیں ان پہ بہانے میرے۔ مجھ کو مشہور کیا ہے میری گمنامی نے، لوگ آتے ہیں مجھے شعر سنانے میرے۔ واہ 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 مشہور کیا ہے میری گمنامی نے، واہ واہ واہ، مجھ کو مشہور کیا ہے میری گمنامی نے، واہ واہ، مجھ کو مشہور کیا ہے میری گمنامی نے، لوگ آتے ہیں مجھے شعر سنانے میرے۔ تیرگی ہوتی ہے کیسی مجھے معلوم نہیں، تیرگی ہوتی ہے کیسی مجھے معلوم نہیں، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے۔ واہ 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 واہ، مجھے معلوم واہ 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 واہ، تیرگی ہوتی ہے کیسی مجھے معلوم نہیں، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے۔ کس طرح رشک کروں میں تیری فنکاری پر، کس طرح رشک کروں میں تیری فنکاری پر، ساز کو اب بھی ترستے ہیں ترانے میرے۔ کس طرح رشک کروں میں تیری فنکاری پر، ساز کو اب بھی ترستے ہیں ترانے میرے۔ تیرگی ہوتی ہے کیسی مجھے معلوم نہیں، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے، رقص کرتا ہے ابھی چاند سرہانے میرے۔ کہ خود میرے فن کو تو بلندی کا نشاں ہونا تھا، میرے فن کو تو بلندی کا نشاں ہونا تھا، میں وہاں ہوں ہی نہیں مجھ کو جہاں ہونا تھا۔ میرے فن کو تو بلندی کا نشاں ہونا تھا، میں وہاں ہوں ہی نہیں مجھ کو جہاں ہونا تھا۔ میں نے سرسوں کو ہتھیلی پہ اگایا لیکن خود پرستوں میں میرا ذکر کہاں ہونا تھا۔ میں نے سرسوں کو ہتھیلی پہ اگایا خود پرستوں میں میرا ذکر کہاں ہونا تھا، خود پرستوں میں میرا ذکر کہاں ہونا تھا۔ زخم کو پھول بتاتے ہوئے مر جائیں گے، زخم کو پھول بتاتے ہوئے مر جائیں گے، پھول بتاتے ہوئے مر جائیں گے، ہم تیرے ناز اٹھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، مر جائیں گے ہم تیرے ناز اٹھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ کل کوئی اور ہی دیکھے گا بہارے گلشن، ہم تو بس پیڑ لگاتے ہوئے دیکھے گا بہارے گلشن، بہت خوب بھائی، واہ واہ۔ کل کوئی اور ہی دیکھے گا بہارے گلشن، واہ واہ، بس پیڑ لگاتے ہوئے مر جائیں گے، ہم تو بس پیڑ لگاتے ہوئے مر جائیں گے۔ آپ کا طنزیہ لہجہ نہ کبھی سدھرے گا، آپ کا طنزیہ لہجہ نہ کبھی سدھرے گا، ہم دوا درد کی کھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ واہ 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 واہ، طنزیہ لہجہ نہ کبھی سدھرے گا، کیا بات ہے بھائی، واہ واہ، آپ کا طنزیہ لہجہ نہ کبھی سدھرے گا، ہم دوا درد کی کھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ تم تو آرام سے ہو چھوڑ کے ایک چنگاری، تم تو آرام سے ہو چھوڑ کے ایک چنگاری، ہم مگر آگ بجھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ تم تو آرام سے ہو چھوڑ کے ایک چنگاری، ہم مگر آگ بجھاتے ہوئے مر جائیں گے۔ واہ واہ، بے وفا ہو کے بھی جینا کوئی آسان نہیں، کیا بات ہے، بے وفا ہو کے بھی جینا کوئی آسان نہیں، وہ نظر مجھ سے چراتے ہوئے مر جائیں گے۔ واہ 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 واہ، ہو کے بھی جینا کوئی آسان نہیں، وہ نظر مجھ سے چراتے ہوئے مر جائیں گے۔ کل کوئی اور ہی دیکھے گا بہارے گلشن، ہم تو بس پیڑ لگاتے ہوئے مر جائیں گے۔ واہ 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 واہ۔ اگر آپ اپنے دینی جلسوں کی کوریج کرانا چاہتے ہیں یا سیاسی یا سماجی جلسوں کی کوریج کرانا چاہتے ہیں یا پھر مشاعرے یا کوی سمیلن کی یا کسی اور پروگرام کی، تو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9996400286۔ آپ اپنے دوست، اپنے ہوسٹ شفیق خان کو دیجیے اجازت۔